मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इस तरह की प्यारी प्यारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है खौफनाक पुर इसरार हवेली एपिसोड नंबर 4। दरअसल मेरा कोई भाई नहीं है। अपनी शादी का सारा इंतज़ाम मुझे खुद करना है। सिर्फ़ एक बूढ़ी माँ है जो बीमार है, उनके अलावा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। ओह वेरी सैड। अगर कोई काम वगैरह है तो मुझे ज़रूर बताना। बस सब कुछ मुकम्मल है भाईजान, बस आप तशरीफ़ ले आना। अगर किसी काम की ज़रूरत पड़ी तो बता दूंगी। नीलम खुलूसे दिल से बोली, ठीक है। रात को वरगोश की ड्यूटी थी, लेकिन वो दिमागी तौर पर गैर हाज़िर था। उसका जहन बेदस्तूर तूसिया के पुर इसरार रवैये में खोया हुआ था। नीलम से तो उसने उसके घर का एड्रेस ले लिया था। रात के करीब 2 बजे SHO ने अपने कमरे में तलब कर लिया। वो काफ़ी बेदिली से कमरे में पहुंचा था। SHO से काफ़ी दोस्ताना किस्म के मरासम थे। वो दोनों अक्सर मिठाई मिल बांट कर ही खाते थे। क्या बात है, आज ऑफ कलर दिखाई दे रहे हैं। नींद आ रही है। SHO फयाज ने उसको गौर से देखा और कहा, बस यार कुछ थकन सी है और कुछ नहीं। उसने बात ही उड़ा दी। बात यह है आसिफ, तुम्हें 15 दिन की लीव मिलने वाली है। वो किस खुशी में जवाब हैरत से दिया गया। तुम्हारा नाम इकबाल भट्टी की उस टीम में शामिल है जो कि समुद्री साहलों की निगरानी करेगी, जहां से स्मगलिंग की जाएगी। हर 15 दिन के बाद वहां एक टीम ड्यूटी देगी ताकि दोनों की कारकर्दगी अच्छी हो और कोई करप्शन में मुलव्वस ना हो सके। यार ये इकबाल भट्टी कुछ ज़्यादा मुहब्बे वतन नहीं, वो चिढ़ कर बोला। शुरू में ऐसा ही होता है, जब थोड़ा पुराना हो जाएगा तो खुद ही मामूल पर आ जाएगा। वैसे आदमी ईमानदार है। ईमानदार इंसान की पुलिस में कोई जगह नहीं, और अगर वो पुलिस में भर्ती भी हो जाए तो उसका हाल जिब्रान जैसा ही होता है। उसकी बात पर फयाज ने कहका लगाया। दूसरे लम्हे वो संजीदगी से बोला, वाकई तुम ठीक कहते हो। जिब्रान की मौत का मुझे बेहद अफसोस है, मगर तुम ये जो बात बोल रहे हो वो सब दूसरों के सामने मत कहना। वरगोश के चेहरे पर बेजारी के तासरात थे। अब जाने की तैयारी करो, तुम्हारी जगह फहद आ रहा है। यार वो तो ठीक है, मगर तुमने मेरे सारे खांचे मार दिए। अब इस वीराने में क्या झक मारूंगा, उसने मुंह बनाकर कहा। अरे नहीं, बाद औकात जंगल में भी मंगल हो जाता है, और तुम इतने सीधे भी नहीं हो कि हाथ पर हाथ धर के बैठे रहो। फयाज का लहजा मैनी खेज था। वरगोश ने कोई जवाब नहीं दिया, बस सोच में डूब गया था। नागर और उसके साथी एक ही इलाके में रिहाइश पजीर थे। वो सिर्फ अपने पुर इसरार बास को जवाबदा था। नागर ने ज़िंदगी में कभी भी किसी से डरना नहीं सीखा था। ना जाने क्यों वो इस पुर इसरार बास से खाइफ हो जाता था, जिसके अहकामात को सिर्फ फ़ोन पर ही मिलते थे। नादर महल में खाने की दावत के बाद बास ने नागर और उसके साथियों को उस इलाके का जायज़ा लेने का कहा था जहां उस लॉन्च को आना था। जायज़ा लेने के बाद बास ने उनको लंबी तान कर सोने को कहा था। जब माल उतरना होगा इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। नागर ने अपने साथियों को यह भी नहीं बताया था कि बास के अहकामात किस तरह मिलते हैं। वैसे भी उसके साथियों को इस बात से कोई गर्ज ना थी कि बास कौन है। बस वो तो आम खाने से मतलब रखते थे, पेड़ गिनना उनके मंशूर में ना था। जब तक उनको दूसरों के अहकामात मसूल नहीं हुए थे, नागर और उसके ग्रुप ने शहर में छोटी मोटी वारदातें शुरू कर दी थी, जिनसे उनको बहुत फ़ायदा होता था। उस नादीदा बास का रूप उन पर यूं लगता था कि जैसे वह हर वक्त उनके साथ हो। नागर उस वक्त अपने साथियों के साथ बैठा ताश खेलने में मसरूफ़ था, और उसके साथियों का हंसी मजाक जारी था। कभी कभी नागर भी एक लुकमा छोड़ देता और जिससे उसके साथियों के बुलंदो बांग कह के फूट पड़ते, लेकिन नागर की मुस्कुराहट उन पर भारी होती थी। तुम हमेशा ही हार जाते हो तो ताश खेलते ही क्यों हो? जैक ने पिंटू को छेड़ते हुए कहा। मैं नहीं हारता, तुम लोग साले बेईमानी करते हो, पिंटू ने जलकर कहा। ये तो झूठ है, नागर ने मुस्कुराकर कहा। अगर तुम अकेले भी खेलोगे ना तो भी हार जाओगे। नागर ने अपने सामने रखे गिलास
جس میں شراب موجود تھی اس کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا، اور اس کی بات کے جواب میں ان دونوں ساتھی کہکا مار کر ہنس پڑے تھے، جبکہ پینٹو کا منہ ہی بن گیا تھا۔ ناگر کے لبوں پر وہی مخصوص مسکراہٹ تھی جس سے سامنے والا ہمیشہ ہی روب میں آ جایا کرتا تھا۔ ناگر دادا، ٹونی نے ناگر کو مخاطب کیا۔ ہاں بولو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ ناگر نے مسکرا کر جواب دیا۔ دادا، نادر محل گئے کافی دن ہو گئے، ٹونی نے بڑھائی ہوئی آواز میں کہا۔ وہاں اب کھانے کو کچھ نہیں ملے گا، میں جانتا ہوں تم پیٹو ہو بڑے، ناگر نے مسکرا کر جواب دیا۔ اب ہنسنے کی باری پیٹو کی تھی، لیکن جیک بھی کم نہ تھا، اور ان دونوں کو ہنستے دیکھ کر ٹونی کافی چڑ گیا تھا۔ جو بھی کھاتا ہوں اپنے پیسوں کا کھاتا ہوں، تم لوگوں کی طرح مفت خورا نہیں ہوں، ٹونی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ مفت خورا کس کو کہا ہے بے؟ جیک نے آنکھیں دکھائیں۔ ابے تجھ کو سالے، بن مانس کی اولاد، خود کو دیکھ، مفتے کا مال کھا کھا کر کیسا کپا ہو گیا ہے، ٹونی نے سارا بدلہ اتارتے ہوئے جواب دیا۔ اب تو ٹونی کی بات پر ناگر کو بھی ہنس پڑا تھا، جبکہ جیک لاجواب ہو کر برا سا منہ بنا کر دوسری طرف دیکھنے لگا تھا۔ دادا، میں تو تمہارے کہنے پر اس بھوت محل میں گیا تھا، ورنہ اگر باس نے بلایا ہوتا تو کبھی نہ جاتا اور گروپ کو خیر بات کہہ دیتا، پینٹو نے منہ بنا کر کہا۔ اور پھر تمہاری لاش کسی گندی نالی میں ملتی، اس گروپ کو چھوڑ دینے کا مطلب صرف اور صرف موت ہے، سمجھے تم؟ ناگر کا لہجہ یکدم ہی سرد ہو گیا تھا، اور اس کے چہرے پر اس قدر صفاقی دیکھ کر تینوں ہی کانپ گئے تھے۔ سارا خوشگوار ماحول یکدم ہی موت کے سناٹے میں تبدیل ہو گیا تھا، جیسے کہ کوئی مر گیا ہو۔ دادا، میں تو مذاق کر رہا تھا۔ تو میں کون سا سیریس تھا، ناگر نے مسکرا کر جواب دیا، اور اسے مسکراتے دیکھ کر پینٹو سوچنے لگا کہ اگر بھیڑیا مسکرا سکتا تو ناگر جیسا لگتا۔ میں اب تم لوگوں کو اہم بات بتانے والا ہوں، ناگر ڈرامائی انداز میں ان تینوں کو دیکھنے لگا۔ کون سی بات استاد؟ بات پیسے کے فائدے کی ہو تو اچھا ہے، ٹونی نے کہا۔ ہاں، کچھ ایسی ہی بات ہے، ناگر نے مسکرا کر کہا۔ لانچ میں جو بھی مال ہوگا اس میں سے باس کو صرف ایک چیز کی ضرورت ہے، باقی سارا مال ہمارا ہوگا، چاہے وہ مال ہیروں کی شکل میں ہو یا سونے کی شکل یا پھر کوکین کی شکل میں، سب ہمارا ہے، ناگر نے طویل سانس لے کر کہا۔ کیا؟ تینوں کے حلق سے بیک وقت نکلا۔ پر وہ کیا چیز ہوگی اور جس کی باس کو ضرورت ہے؟ تینوں نے یک زبان ہو کر کہا۔ پتہ نہیں، جو بھی ہے، لیکن ہے بہت قیمتی، یہ باس نے ابھی بتایا نہیں، وہ بعد میں بتا دیں گے، اور اس کے لبوں پر عجیب سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ورگوش نیلم کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچ گیا تھا، لیکن وہ خالی ہاتھ نہ تھا، بلکہ اس کے ساتھ دو خوبصورت سے پیکٹ بھی تھے، ایک تحفہ توسیہ کے لیے، دوسرا نیلم کے لیے۔ نیلم کا گھر 3 کمروں کے فلیٹ پر مشتمل تھا۔ کمرے زیادہ بڑے تو نہیں تھے، مگر ہوادار ضرور تھے۔ دروازہ نیلم نے ہی کھولا تھا اور ورگوش کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا تھا، مگر تحفوں کو دیکھ کر اس نے خفگی کا اظہار ضرور کیا تھا۔ ان چیزوں کی کیا ضرورت ہے؟ ضرورت ہے جبھی تو لایا ہوں، بہت مہنگے ہوں گے بھائی، وہ مسکرائی۔ میری بہن، تم بھی تو بہت قیمتی ہو، ورگوش نے پیار سے نیلم کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے جواب دیا۔ در حقیقت ورگوش کو نیلم سے سگی بہنوں کی طرح محبت ہو گئی تھی، کیونکہ اس کی کوئی بہن ہی نہیں تھی۔ ہمیشہ سے ہی اس کو بہن کی تمنا رہی تھی، اس لیے جب نیلم نے اس کو بھائی کہا تو ورگوش کو اپنی یہ تمنا پوری ہوتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ نیلم نے تحفے سنبھالے اور اس کو ایک کمرے میں لے آئی۔ یہ کمرہ ڈرائنگ روم تھا۔ صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس نے رازدانہ لہجے میں توسیہ کی بابت پوچھا تھا، جس کے جواب میں نیلم ہنس پڑی اور بولی، وہ میرے دوپٹے پر بیل لگا رہی ہے، میں نے کل سے اس کو اپنے بارے میں نہیں بتایا۔ یہ اچھا کیا، اگر اس کو پتہ چلتا کہ میں آنے والا ہوں تو شاید وہ اپنے گھر چلی جاتی۔ بھائی، یہ تو آپ نے ٹھیک کہا، اور اس کا یہ رویہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ خیر، یہ بتائیں کہ کیا لاؤں آپ کے لیے؟ صرف ایک کپ کافی۔ نیلم نے سر ہلایا اور جانے لگی تو ورگوش نے اس کو روک لیا اور بولا، یہ بتاؤ کہ کل تم کو توسیہ نے کیا بتایا؟ اتنا سننا تھا کہ وہ سنجیدہ ہو گئی اور بولی، کچھ بھی نہیں بھائی، وہ تو اس موضوع پر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں، نہ جانے اس پر کس قسم کا دباؤ ہے۔ اور چند لمحوں تک سوچنے کے بعد ورگوش بولا، کیا تم اس سے میری ملاقات کروا سکتی ہو؟ ضرور، میں کافی بنانے جا رہی ہوں اور اسے کسی بہانے سے یہاں بھیج دیتی ہوں۔ تمہاری امی، ان کی فکر مت کریں، وہ اپنے کمرے میں آرام فرما رہی ہیں۔
उसके जाने के थोड़ी ही देर बाद ही तूसिया कमरे में दाखिल हुई और दरवाजे पर ठटक कर रुक गई और उसकी आंखों में हैरत भी थी। आप और उसके मुंह से निकला और दूसरे पल उसकी निगाहें आज खुद झुक गईं। क्या मैं आपसे 2 मिनट बात कर सकता हूँ? वरगोश ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। क्यों? वो धीरे से बोली। उसने एक पल भी वरगोश की सिमत उठाकर निगाह उठाकर नहीं देखा था। वो इसलिए कि मेरी चाहत आपसे सच्ची है, आपसे निकाह करने की ख्वाहिश रखता हूँ। वरगोश ने अपनी बात के जवाब में तूसिया के चेहरे को गुलनार होते देखा और उसने साफ महसूस किया था कि शर्म हया की वजह से उसकी निगाहें मज़ीद झुक गई हैं। आपने जवाब नहीं दिया। थोड़ी देर के इंतज़ार के बाद वरगोश ने मुस्कुराकर पूछा। उसकी बात सुनकर तूसिया के होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट दौड़ गई और कुछ सोचने के बाद वो बोली, वरगोश साहब, आपने शमा और परवाने को कभी देखा है? परवाना शमा तक पहुंचने की कोशिश करता है मगर खुद जल जाता है। मैं वही शमा हूँ वरगोश साहब, और जिसके हसूल में आप जल तो सकते हैं लेकिन मुझ तक पहुंच नहीं सकते। क्यों? आखिर क्या वजह है कि मेरा और आपका निकाह नहीं हो सकता? वरगोश ने चिढ़कर पूछा। मैं इस बात का जवाब नहीं दे सकती। सवाल भी तुमने ही पैदा किया है तूसिया, और जवाब भी तुम ही दोगी, वरगोश ने कहा। ज़रूरी नहीं है कि मैं आपकी हर बात का जवाब दूं, तूसिया ने ज़िद करते हुए जवाब दिया। इतनी ज़िद अच्छी नहीं होती। आओ मेरे पास बैठो, पास आकर बताओ क्या बात है। तूसिया ने कुछ सोचा और फिर आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाकर सोफे पर एक तरफ होकर बैठ गई और उसके अंदाज से बेचैनी अयां थी। वरगोश उसको बिगौर देखता रहा और फिर बोला, मुझसे शादी करने में क्या कबाहत है? हमारी शादी नामुमकिन है। लेकिन क्यों? मुझे इसकी तफसील तो मालूम नहीं, मगर इतना ज़रूर पता है कि अगर मेरी शादी हुई तो वो रात मेरे और मेरे शोहर की आखिरी रात होगी। क्या मतलब? वरगोश चौंक उठा। हाँ, वो उदासी से बोली, उसने यही कहा है। किसने कहा है? और मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा, वरगोश ने चिढ़कर कहा। उसने, जिसने मेरी परवरिश की और जिसने मुझे परवान चढ़ाया। तुम्हारा मतलब बड़े सरकार से है, मगर वो तो तुम्हारा बाप है। उसके लहजे में हैरत थी। नहीं, वो मेरा बाप नहीं है और ना ही मैं उसकी सगी औलाद हूँ, उसने चिल्लाकर कहा। और तूसिया की बात पर कमरे में मौत का सन्नाटा तारी हो गया था, क्योंकि वो अल्फाज ही ऐसे थे कि वरगोश तंग रह गया। इतने में किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी और दोनों ने चौंक कर देखा तो चाय की एक ट्रे दिखाई दी। तूसिया ने उठकर फौरन ही उस ट्रे को थाम लिया था। दरवाज़ा अद खुद बंद हो गया। यह नीलम की ही हरकत थी और वो उन दोनों को मौका देना चाहती थी, इसलिए वो अंदर नहीं आई थी। तूसिया ने एक कप वरगोश के सामने रखा और दूसरा खुद लेकर बैठ गई थी। ये तुम क्या कह रही हो? वही जो सच है, मैं उनकी बेटी नहीं हूँ। मैं कौन हूँ? मेरे बाप कहाँ हैं? मुझे इल्म नहीं, वो उदासी से बोली। क्यों? जब तुमको उनसे जुदा किया गया तो तुम कहा थी, मुझे मालूम नहीं, मुझे याद भी नहीं। तो फिर तुम ये कैसे कह सकती हो कि वो तुम्हारे बाप नहीं हैं? ना जाने क्यों उसके होंठों पर एक जहरीली मुस्कुराहट ऊद कर आई और वो सर झटक कर बोली, मैं ये सब आपको क्यों बताऊं? इसलिए कि मैं तुम्हारा हमदर्द हूँ। तुम्हारी परेशानी मेरी परेशानी है, इसको दूर करना मेरा फ़र्ज है। वरगोश का लहजा जज्बाती हो गया और फिर वो उठकर उसके करीब आ गया और उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, शादी तो तुम्हारी मेरी ज़रूर होगी और मैं बहुत जल्द आऊँगा तुम्हारे बाबा जानी से तुम्हारा रिश्ता लेने। ऐसा गजब मत करना, वो खौफजदा होकर बोली। वो मेरी शादी हरगिज़ नहीं करेंगे, इसलिए तो उन्होंने मुझे मर्दों से दूर रखा है। लेकिन क्यों? बस मुझे नहीं मालूम, मैं तो अपनी ही दुनिया में मगन रहती हूँ। तुम फिक्र मत करो और उस घुटन भरे माहौल से मैं तुमको निजात दिलवाऊंगा, वरगोश ने मुस्कुराकर कहा। वो कैसे? अब की बार तूसिया भी मुस्कुराई थी। तुमको मेरा साथ देना होगा। जब भी मैं आवाज़ दूं तुम उस पर लब्बैक कहना, मुझे धोखा मत देना। तूसिया ने इस बात में सर हिला दिया। कदरे तवक्कुफ के बाद वरगोश ने पूछा, एक बात बताओ, क्या तुमको मेरी मोहब्बत कबूल है? इस बात का तूसिया ने कोई जवाब न दिया, मगर उसके गाल शर्म से सुर्ख हो गए थे और नज़रें खुद ब खुद झुक गई थीं। अचानक वरगोश ने एक ऐसी हरकत जो तूसिया के बिल्कुल ही गुमान में न थी, जिससे उसके गाल और सुर्ख हो गए थे। वरगोश ने आगे बढ़कर तूसिया के दोनों हाथों पर बारी बारी बोसा दिया और जिससे तूसिया के अंदर जल तरंग से बज उठे। एक खूबसूरत एहसास उसको अपने अंदर दौड़ता हुआ महसूस हुआ और जिसको शायद प्यार कहते हैं।
میری جان، بہت جلد تم کو آزاد فضاؤں میں سانس لوگی، یہ میرا وعدہ ہے، اور میں بہت جلد بڑے سرکار سے تمہاری بات کروں گا۔ نہیں، آپ کوئی اور راستہ نکالے۔ چلو میں کچھ اور سوچوں گا، دوبارہ ملاقات کب ہوگی؟ میری آزادی کے بھی دن یہی ہیں۔ یہ نیلم ہی کی کوشش تھی کہ وہ مجھے یہاں لے آئی۔ تم پریشان نہ ہو، اور تمہاری چہرے کی ایک مسکراہٹ کے لیے میں اپنی جان کی بازی لگا سکتا ہوں۔ اسی لمحے نیلم اندر داخل ہوئی تھی اور اس نے یہ جملے سن لیے تھے، اور وہ شرارتی انداز میں مسکرا کر ان کی جانب دیکھنے لگی تھی، جبکہ توسیہ اور ورگوش دونوں ہی جھینپ گئے تھے۔ یہ بھی اتفاق ہی تھا، نیلم کا ہونے والا دولہا بھی اس دنیا میں بالکل ہی اکیلا تھا، البتہ اس کے واقف کاروں کی تعداد بہت لمبی تھی۔ شادی کا پروگرام چونکا نیلم کی طرف سے تھا، اس لیے وقار کی طرف سے گنے چنے لوگ ہی مدعو کیے گئے تھے۔ شادی کی تقریب کے دوران نیلم نے وقار سے ورگوش کو ملوایا تھا۔ وقار کافی سلجھا ہوا انسان معلوم ہوا تھا۔ ورگوش نے شادی میں نیلم کو کافی مہنگا اور قیمتی سونے کا سیٹ گفٹ دیا تھا، اور جس کو نیلم ہرگز لینے پر تیار نہ تھی، مگر اس نے اس کو ایک بھائی کہہ کر نیلم کے حوالے کیا تھا۔ شادی کی تقریب 5 روزہ تھی، اور یوں بھی وہ 15 دن کی چھٹی پر تھا۔ اقبال بھٹی کی مرتب کردہ ٹیم میں وہ بھی شامل تھا۔ ولیمے کی تقریب بھی ایک وسیع اور خوبصورت لان میں ہوئی تھی۔ ورگوش کافی دیر تک وقار کے پاس بیٹھنے کے بعد توسیہ کو نیلم کے پاس سے اٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے وہاں سے ہٹ آیا تھا۔ دونوں ہی خوبصورت کیاریوں کی طرف آ گئے تھے۔ ہلکے میوزم نے ماحول کو اور بھی خوبصورت بنا دیا تھا۔ کیاریوں کے اندر جلتے ہوئے برقی کمکمے توسیہ کو بہت بھلے لگ رہے تھے۔ آپ مجھے یہاں کیوں لے آئے؟ نیلم نے اس کے نزدیک پہنچ کر پوچھا۔ یوں ہی تم سے بات کرنے کے لیے، نہ جانے پھر کب تم سے ملاقات ہو۔ ہاں یہ تو ہے، نہ جانے کب بڑے سرکار کا بلاوا آ جائے، اس نے پھیکی سی مسکراہٹ سے کہا، اور ان کیاریوں کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ ان کیاریوں کی طرف کیوں دیکھ رہی ہو؟ اس نے مسکرا کر پوچھا۔ دیکھ رہی ہوں کہ یہ روشنی کتنی بھلی اور پیاری لگ رہی ہے۔ روشنی تو ہمیشہ ہی بھلی اور پیاری ہوتی ہے، ورگوش نے مسکرا کر جواب دیا، صرف ان لوگوں کے لیے اور جن کی زندگی میں اندھیرا نہ ہو۔ ورگوش بڑے ہی غور سے اس کی طرف دیکھنے لگا تھا، اور اس طرح یوں دیکھنے پر وہ شرما گئی اور بولی، اس قدر غور سے مت دیکھو، مجھے شرم آتی ہے۔ اس نے سر جھکا کر کہا، دیکھ رہا ہوں کہ اس لباس میں تم کس قدر خوبصورت لگ رہی ہو، گلابی شرارے میں تم بالکل پری معلوم ہوتی ہو، ورگوش نے تعریف کرتے ہوئے کہا، اور اس کی بات سن کر توسیہ کے لبوں پر شرمگی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ایک بات پوچھوں؟ اس کی بات پر توسیہ اسبات میں سر ہلایا۔ وہ تم سے کیا چاہتا ہے؟ کیوں تم بڑے سرکار کی اتنی قید و بند اور سختیاں برداشت کر رہی ہو؟ اس نے کردرے الجھ کر پوچھا۔ کاش مجھے معلوم ہوتا، وہ ٹھنڈی سانس بھر کر بولی، اس کھلی فضا میں سانس لینا بھی ایک نعمت ہے میرے لیے۔ تم فکر نہ کرو، میں تم کو بہت جلد اس قید سے آزاد کرا دوں گا، مجھے اپنے آپ پر بھروسہ ہے، اور میں اس بھروسے کو توڑوں گا نہیں۔ اتنا کہہ کر اس نے آگے بڑھ کر توسیہ کو گلے سے لگا لیا۔ توسیہ کے لیے یہ عمل خاصا غیر متوقع تھا۔ وہ چونک کر پیچھے ہٹ گئی، اور اس کے چہرے کے تاثرات کچھ عجیب سے ہو گئے تھے۔ اچانک اس کی نظر ورگوش کے عقب میں جا پڑی، اور اس نے جو کچھ دیکھا اس کو دیکھ کر اس کے حلق سے چیخ نکل گئی۔ اس کی خوبصورت آنکھوں میں خوف دکھائی دینے لگا، اور اس کی چیخ پر ورگوش نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کی کیفیت کسی بھی طرح سے توسیہ سے کم نہ تھی، بس وہ یک ٹک اسی جانب دیکھے ہی جا رہا تھا۔ سامنے بڑے سرکار موجود تھے، اور وہ کھا جان والی نظروں سے توسیہ کو گھور رہے تھے۔ توسیہ کا حال بہت برا تھا، اور اس کی کیفیت کاٹو تو بدن میں لہو نہیں کے جیسی تھی۔ خوف سے اس کا جسم تھر تھرانے لگا تھا۔ ورگوش بھی خود سٹپٹا گیا، اور اس سچویشن کو کس طرح ہینڈل کرے۔ ان کے ساتھ اور 2 افراد بھی تھے، اور جنہیں ورگوش نہیں جانتا تھا۔ اب وہ صرف بڑے سرکار کی طرف سے کسی اہم رد عمل کا منتظر تھا۔ اس کے لیے اس نے اپنے آپ کو تیار کر لیا، خلاف توقع بڑے سرکار کی جیسے کیفیت بدلی ہو، اور اس کا چہرہ یکدم تبدیل ہوا، اور اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھر آئی، اور وہ بولا، بابا ورگوش تم ادھر ہو؟ ارے توسیہ تم بھی یہاں ہو؟ میں خلاف توقع تم کو پورے حال میں تلاش کر رہا ہوں۔ نکاح میں تو شرکت نہ کر سکا، مگر ولیمہ مجھے کھینچ لایا۔ جی آپ نے اچھا کیا بابا جانی، توسیہ نے جواب دیا۔ ورگوش خود بھی بڑے سرکار کے بدلتے ہوئے رد عمل سے پریشان تھا، اور اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ پھٹ پڑنے کی بجائے وہ اتنا پرسکون کیوں ہے۔
तूसिया, तुम्हारी इस दोस्त और उसके शोहर को तोहफा देना है, आप भी आओ इंस्पेक्टर। इतना कहकर वो अपने साथ वालों से मुखातब हुआ। जाओ बाबा, गाड़ी से गिफ्ट निकाल कर ले आओ। क्या सोच रहे हो इंस्पेक्टर? बड़े सरकार की आवाज़ बड़ी नरम और मिठास से भरपूर थी। पहले सोचा कि तूसिया को लेकर बगैर खाना खाए निकल जाऊंगा, मगर तुमको देखा और अपना इरादा बदल दिया। ज़रा नवाजिश है बड़े सरकार की। वरगोश को और कोई जवाब ना सूझा। चलो ज़रा घूम कर आते हैं। इतना कहकर उसने वरगोश का हाथ पकड़ लिया और हाल में आगे बढ़ने लगा। तूसिया और नीलम उसको जाते हुए देख रही थी। तूसिया के चेहरे पर खौफ था और वो दोनों टहलते हुए काफ़ी आगे तक निकल आए। जानते हो ऑफिसर, आग से खेलने वालों के हमेशा हाथ ही जला करते हैं। बड़े सरकार ने उसको देखकर नरम लहजे में कहा। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। आप मुझे धमकी दे रहे हैं? नहीं नहीं बाबा, हमारी क्या औकात आपको धमकी दें। जब घी सीधी उंगली से निकल सकता है तो उंगली टेढ़ी करने की क्या ज़रूरत है? बड़े सरकार ने मुस्कुराकर कहा। देखो बड़े सरकार, आप खुलकर मुद्दा बयान करें तो बेहतर होगा। तो ऐसा करो, तुम वक़्त निकाल कर डेरे पर आओ, फिर सुकून से बात करते हैं। ज़रूर बड़े सरकार, जब आप हुक्म करें तभी हाज़िर हो जाता हूँ, उसने मुस्कुराकर कहा। और इससे कबल के वह कुछ कह पाते, उन दोनों ने लोगों को खाने की मेज़ों की तरफ लपकते हुए देखा। वेटरों ने खाना करना शुरू कर दिया था। लो भाई, खाना शुरू हो गया, अब खाते वक्त बात करेंगे। बड़े सरकार और वह दोनों एक टेबल पर जा बैठे। उनके साथ आए हुए दोनों लोगों ने बड़े सरकार और वरगोश के लिए खाना लाना शुरू कर दिया। वो दोनों जिस टेबल पर थे वहाँ दूसरा कोई भी नहीं था। ये बहुत ख़ास मेहमानों के लिए लगाया गया था। ऐसे 3 और भी थे और जिन पर दुल्हा के जानने वाले बैठे हुए थे। खाने में बेफ बिरयानी, बीफ कढ़ाई, टिक्का फ्राई और स्वीट डिश में 4 डिशें मौजूद थी, जिनमें रबड़ी खीर, गाजर का हलवा, आइसक्रीम मौजूद थी। खाना बड़ा उम्दा करवाया है नीलम बेटी ने, वाकई खाना लजीज है, वरगोश ने भी तारीफ करते हुए कहा। बड़े सरकार के साथ आए दोनों मुलाजिम अपना खाना लेकर दूसरी तरफ चले गए थे। खाने के दौरान बिल्कुल ही खामोशी रही। वो महसूस कर रहा था कि बड़ा सरकार ज़्यादा नहीं खा रहे, बिल्कुल हर चीज़ को थोड़ा थोड़ा चखते हैं। अलबत्ता वो स्वीट डिशेस से इंसाफ कर रहे थे। मछली कभी खाई है इंस्पेक्टर? उन्होंने कुछ सोचते हुए पूछा। इस तरह का बेमौका सवाल सुनकर वो चौंक पड़ा। जवाब तो देना ही था। खाई तो है मगर ज़्यादा नहीं, दरअसल मुझे इतनी रगबत नहीं। मछली के शिकार का शौक़ है? उन्होंने अचानक ही पूछ लिया। शिकार? वो चौंका। हाँ बाबा, मछली का शिकार, उन्होंने हंस कर कहा। और उसको समझ नहीं आ रहा था उन्होंने इस वक्त मछली के शिकार का जिक्र क्यों छेड़ दिया है। उसके हिसाब से उसका मौका ही ना था। है तो सही, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं। खूब, ऐसा करते हैं कि हम दोनों परसों रात मछली के शिकार पर चलते हैं। वहाँ बात भी हो जाएगी और शिकार भी, और बाबा तुमको डेरे पर आने की तकलीफ़ भी नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, मैं तैयार हूँ। पक्का? वो पुरजोश लहजे में बोला। बात यह है कि मैं भीड़ भाड़ पसंद नहीं करता। मैं, तुम और मेरे ख़ास मुलाज़िम। ठीक है, मैं ज़रूर आऊँगा। मेरे ख़ास मुलाज़िम मछली भूनने का काम करेंगे, तुम और मैं बातचीत कर लेंगे। एक बात और करनी है तूसिया के बारे में, वरगोश ने दिल कड़ा करके कहा। और उसकी बात सुनकर बड़े सरकार के चेहरे पर कुछ अजीब से तासरात फैल गए और उन तासरात को वो कोई मायने नहीं दे सका था। कल पर रखो, रात के सन्नाटे में सुकून से तुम्हारी बात सुनूंगा। मौका, महल और सितारे भी वरगोश के हक में थे। मौका महल यूं कि वरगोश को सरकारी तौर पर छुट्टियां मिली हुई थीं। चूँकि बड़े सरकार ने तूसिया के सिलसिले में वरगोश से बात करने की हामी भर ली थी, इसलिए वह बहुत खुश था। उसको यकीन था कि वह तूसिया के रिश्ते को कभी ना नहीं करेंगे। चुनाचा उसने फ़ौरन ही बड़े सरकार की तरफ दौड़ लगा दी थी। मगरिब होते ही ये दोनों शिकार के लिए निकल खड़े हुए। वो एक लंबी सी वैन थी जिसमें ये लोग रवाना हुए। उन दोनों के अलावा उनके 3 मुलाजिम और भी थे और जिन्होंने वैन में सामान तरतीब से रखा हुआ था। ये सफ़र काफ़ी तवील साबित हुआ। चूँकि उनका रुख बुनार की साहली पट्टी पर था, इसलिए यह सफ़र खासा तवील था। बुनार की पट्टी यूं भी खासी वीरान और सुनसान रहा करती थी। ये किसी भी तरह का पिकनिक स्पॉट ना था। उसकी वजह मुसाफत थी, समुंदर के पानी की बू और फिर ठंडी हवाओं के। वरगोश ने अंदाज़ा कर लिया था कि सफ़र अब इख्तिताम की जानब है। लो भाई अफीसर, हमारी मंजिल करीब है। अब आप यहाँ आते ही रहते हैं? हाँ भाई, अक्सर। जहाँ तक मेरा ख्याल है यह पिकनिक पॉइंट तो नहीं। इसकी बात पर उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली और उसके बाद कहका लगाकर बोले।
ارے بابا، شکار کا جنون کی حد تک شوق ہے مجھے، اس لیے اتنا دور آتا ہوں، یہاں مچھلی زیادہ ہوتی ہے، اور اس شوق میں آج میں بھی شامل ہو رہا ہوں، تم دیکھنا کتنا لطف آتا ہے۔ جواباً ورگوش نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد گاڑی کو ایک جگہ روک دیا گیا اور پھر وہ لوگ نیچے اتر آئے۔ یہ ایک کھلی سی جگہ تھی اور جس کے ارد گرد گھنے درختوں اور جھاڑیوں کی بہتاب تھی۔ چاند کی دھیمی سی روشنی میں یہ جھاڑیاں اور درخت سائیں سائیں کرتے ہوئے فضا میں لہرا کر بے حد رومان پرور سما باندھ رہے تھے۔ تھوڑے ہی فاصلے پر سمندر کی لہریں مدھم سا شور کرتی ساحل سے ٹکرا کر سمندر میں واپس اتر رہی تھیں۔ یہ سب کچھ اتنا سیر انگیز تھا کہ وہ ایک لمحے کے لیے کھو سا گیا تھا۔ بڑے سرکار کے ملازمین نے سامان وغیرہ اتارا اور سب سے ایمرجنسی لائٹ جلائی گئی اور جن کی وجہ سے ارد گرد کا ماحول روشن ہو گیا۔ کیوں انسپکٹر بابا، کیسا لگ رہا ہے؟ بہت ہی زبردست، سحر انگیز، اس نے جواب دیا۔ جلد ہی ملازموں نے اپنے ساتھ لائی ہوئی چھولداری نصب کر دی اور جس کے اندر فولڈنگ کرسیوں پر بڑے سرکار اور ورگوش براجمان ہو گئے تھے۔ تھوڑی دیر آرام سے بیٹھو اور چند قدموں کے فاصلے پر ایک ٹیلا ہے جہاں ہم لوگ شکار کھیلیں گے۔ پھر ملازموں نے ان دونوں کو کافی پیش کی اور جس نے کافی اثر کیا تھا، جس میں چستی سی دوڑنے لگی۔ یہاں شکار بہت ملتا ہے، ہم جلد ہی شکار کر کے واپس آتے ہیں، جب تک تم لوگ اس کو بھوننے کا بندوبست کرو۔ اتنا کہہ کر بڑے سرکار اور ورگوش آگے بڑھ گئے۔ دونوں شکار کے سامان کے ساتھ جھاڑیوں سے نکل کر آگے بڑھے۔ بڑے سرکار نے روشنی سنبھال رکھی تھی جس کی مدد سے وہ دونوں آگے بڑھ رہے تھے۔ تھوڑے فاصلے پر واقعی ایک ٹیلا موجود تھا۔ دونوں چڑھ کر اس پر بیٹھ گئے اور سمندر کی لہریں اس کے نچلے حصے سے ٹکرا رہی تھیں۔ یہاں سمندر ذرا گہرا ہے، اس لیے یہاں شکار بے کثرت پایا جاتا ہے اور جلد لگ بھی جاتا ہے۔ اتنا کہہ کر انہوں نے اپنا جال سمندر میں پھینک دیا اور پھر وہ ورگوش کی طرف گھوما اور اس کو بغور دیکھتے ہوئے بولا، ہاں بابا، اب بتاؤ تمہاری کیا چاہت ہے؟ اس کی بات سن کر وہ چونک کر اس کی طرف دیکھتا رہا اور پھر طویل سانس لے کر بولا، توسیہ سے میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر انہوں نے سر ہلایا اور پھر سمندر کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، شادی کرنا بہت اچھی بات ہے، مگر توسیہ سے تمہاری شادی نہیں ہو سکتی انسپکٹر۔ کیوں، کیا برائی ہے مجھ میں؟ ورگوش نے چڑھ کر کہا۔ بڑے سرکار نے فوری طور پر کوئی جواب نہیں دیا اور کسی سوچ میں ڈوب گیا اور پھر طویل سانس لے کر بولا، وہ میری بیٹی نہیں ہے۔ اوہ! اور ورگوش نے مصنوعی حیرت کا اظہار کیا، حالانکہ یہ بات اس کو پہلے سے معلوم تھی۔ توسیہ نے اس کو بتا دیا تھا۔ دراصل اس کا تعلق ایک قدیم شاہی قبیلے سے ہے، وہ مجھے بے حد پر اسرار طریقے سے ملی تھی۔ اس کی تفصیل کافی لمبی ہے۔ توسیہ کے باپ نے دم توڑنے سے قبل اس کو میرے حوالے کیا تھا اور مجھ سے عہد لیا تھا کہ اس کی شادی کسی ایسے انسان سے کروں جس کی رگوں میں بہت اعلیٰ خون دوڑ رہا ہو، وہ کسی شاہی نسل سے ہو یا پھر وہ اس قدر دولت مند ہو کہ اس کی آنے والی 10 نسلیں کھا سکیں۔ بڑے سرکار نے طویل سانس لے کر اپنی بات مکمل کی۔ ارے یہ کس طرح کی شرط ہے؟ وہ حیرت سے بڑبڑایا۔ شرط تو عجیب سی ہے، لیکن اس سے زیادہ عجیب یہ ہے کہ اگر ایسے دونوں ہی انسان نہ ملیں تو میں اس کو کنواری ہی رکھوں۔ ارے اس کا باپ تو مر گیا اور کون سا اوپر سے واپس آ کر اپنی شرط کو پورا ہوتا دیکھے گا؟ میں وعدہ کرتا ہوں کہ اس کو بہت خوش رکھوں گا۔ بابا، مجبوری ہے، میرا اس کا باپ ایک بہت بڑا ساحر تھا اور نہ جانے اس نے کون سا عمل کیا تھا جس کی وجہ سے اس کا پورا کنبہ برباد ہو گیا، صرف توسیہ ہی بچی ہے۔ اب میں اس شرط کو پورا کرنے میں لگا ہوا ہوں۔ بڑے سرکار نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، اگر میں اس سے شادی کر لوں بھی کیا حرج ہے؟ حرج؟ اس نے عجیب سے لہجے میں کہا، وہ اب بھی اپنے مرے ہوئے باپ کی شرط کے حصار میں قید ہے۔ شاید اس کو تم سے محبت ہو گئی ہے، لیکن تم سے ملنے کے بعد جب سے وہ گھر آئی ہے تب سے ہی سخت بیمار ہے اور مجھے خدشہ ہے کہ ملاقاتوں کی صورت میں اس کی جان کو خطرہ نہ لاحق ہو جائے۔ بڑے سرکار کا لہجہ غمناک تھا۔ یہ سن کر ورگوش سناٹے میں آ گیا۔ کیا وہ بیمار ہے؟ ہاں، انہوں نے طویل سانس لے کر کہا، میں اس کا علاج تو کروا رہا ہوں، امید ہے کہ وہ جلد تندرست ہو جائے گی۔ میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، ورگوش نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا۔ میں یہ سب تم کو اگر نہ بتاتا تو تم کسی غلط فہمی کا شکار ہو سکتے تھے، اور نہ ہی تم اتنے امیر ہو اور نہ ہی محکمے میں ایسی کوئی پوزیشن جس سے تم اس کے باپ کی شرط پوری کر سکو۔ لیکن میں دولت حاصل کر سکتا ہوں اور اس کو پانے کے لیے کچھ بھی کروں گا، امیر بنوں گا، اتنا امیر کہ پھر انکار نہ کر سکیں۔
بابا یہ فلمی باتیں ہیں، نہیں، اگر میں چاہوں تو دولت کو بھرپور انداز میں حاصل کر سکتا ہوں اور ہو سکتا ہے کہ میں کامیاب بھی ہو جاؤں، ورگوش نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ اگر ایسا ہے تو پھر میں توسیہ کے لیے تمہارا انتظار کروں گا۔ ایسا ضرور ہوگا، توسیہ کے لیے میں سونے چاندی کے انبار لگا دوں گا۔ اور اس کی بات سن کر بڑے سرکار نے اس کو عجیب سی نظروں سے دیکھا۔ عین اسی وقت سمندر کے ڈوبے ہوئے جال میں ہلچل سی ہوئی۔ لو بھائی، شکار تیار ہے، جال تو پھر بھی جال ہوتا ہے، بڑے سرکار نے بچوں کی طرح خوش ہوتے ہوئے کہا۔ شکار سے واپسی پر ورگوش کافی تھک چکا تھا، چنانچہ وہ اپنے گھر آتے ہی سو گیا۔ سوتے ہوئے اس کو نہ جانے کتنی دیر گزری ہوگی کہ ایک عجیب قسم کی آواز سے اس کی نیند اچاٹ ہو گئی۔ جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی، یہ دیکھ کر وہ چونک گیا کہ ایک نقاب پوش اس کے سر پر کھڑا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک ریوالور تھا جس کا رخ اس کی جانب تھا، اور جس ہاتھ میں پستول تھا اس پر کسی پرندے کے نشان کا ٹیٹو موجود تھا جس کو ورگوش نے دیکھ لیا تھا۔ ہلنے کی کوشش کی تو اس کی 6 کی 6 گولیاں میں تمہارے جسم میں خالی اتار دوں گا، نقاب پوش نے سرد لہجے میں کہا۔